السلام علیکم ڈاکٹر وقار. آج ہم آپ سے کیونکہ آپ ماشاءاللہ انٹرنیشنل سرٹیفائڈ ہیں, کائروپریکٹر تھراپسٹ ہیں, تو آپ سے سوال کریں گے کائروپریکٹر سے ریلیٹڈ. لوگوں کے بہت سارے کوشچنز ہوتے ہیں, تو عام عوام کے لیے کچھ سوال ہیں تو وہ آپ سے پوچھتے. تو یہ بتائیں, یہ کائروپریکٹک ایڈجسٹمنٹ ہوتی کیا ہے؟ کائروپریکٹک ایڈجسٹمنٹ ہے نا, اس میں ہم جوائنٹس کی مینیپولیشن کرتے ہیں اور جوائنٹس کو پراپر الائنمنٹ میں لے کے آتے ہیں, جس سے آپ کا پوسچر امپروو ہو جاتا ہے, پین ریڈیوس ہو جاتی ہے اور بیٹر موبلٹی ہوتی ہے. یہ بتائیں جو کائروپریکٹک ایڈجسٹمنٹ ہے وہ فزیو تھراپی سے مختلف کیسے ہے؟ فزیوتھراپی جو ہے نا وہ ایک براڈ اسپیکٹرم چیز ہے. اس میں صرف جوائنٹ مینیپولیشن نہیں آ جاتی, بلکہ اس میں اسٹرینتھننگ ایکسرسائز آ جاتی ہے, پراپر ریہیب آ جاتا ہے. جو کائروپریکٹک ایڈجسٹمنٹ ہے نا, وہ ایک آپ سمجھیں سب اسپیشلائزیشن برانچ ہے, جس میں ہم صرف جوائنٹس مینیپولیشن کو کرتے ہیں, اور یہ بہت ایک نیش کیٹیگری میں آتا ہے. کہ کائروپریکٹک ایڈجسٹمنٹ یہ سیف طریقہ ہے؟ اگر یہ پراپر لائسنسڈ لوگ کریں تو بہت سیف ہے اور بہت اچھے ریزلٹس ہیں. لیکن اگر کوئی پراپر لائسنس نہیں ہے اور اس کی اسپیسیفک ٹریننگ اس میں نہیں ہوئی تو وہ پھر ڈینجرس بھی ہو سکتی ہے. کائروپریکٹک ایڈجسٹمنٹ سے آپ کا نیک اور بیک پین کو فائدہ ہو سکتا ہے؟ 100% شور بات ہے کہ نیک اور بیک پین بیسکلی مسل ٹینشن کی وجہ سے ہوتی ہے, کوئی نیورل اسٹرکچر اس میں کمپریس ہو رہا ہوتا ہے, تو کائروپریکٹک ایڈجسٹمنٹ سے وہ کمپریشن جو ہے نا وہ ڈی کمپریس ہو جاتی ہے. اور جب ہم اسپیسز کریٹ کرتے ہیں اسپائن میں تو مسل ٹینشن بھی ختم ہو جاتی ہے, نرو کمپریشن بھی ختم ہو جاتی ہے. کائروپریکٹک ایڈجسٹمنٹ کے کتنے سیشن ریکوائرڈ ہوتے ہیں جس میں فرق پڑنا شروع ہو جائے؟ یہ ہے کہ ان موسٹ آف دا کیسز 60-70% کیسز میں ایک سیشن میں ہی جو ہے نا وہ فرق پڑنا شروع ہو جاتا ہے. لیکن ہم یہ ریکمینڈ کرتے ہیں کہ 1 to 3 سیشنز اگر کوئی بندہ لے لے تو باڈی ان پازیٹیو چیزوں کو اڈیپٹ کر لیتی ہے, تو وہ زیادہ بہتری ہوتی ہے. ضروری سوال ہے کہ کائروپریکٹک ایڈجسٹمنٹ کن لوگوں کو اوائڈ کرنی چاہیے؟ 70+ ایئرس کی ایج ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ بون ویک ہو جاتی ہیں, آسٹیوپروسس ہے, آسٹیوتھرائٹس ہے, یا فیسٹ جوائنٹ آرتھروپیتھی ہے, کچھ ایسی اب نارمیلٹیز ہیں. کینسر والے کیسز میں فریکچرز جن کو ہوئے ہوئے ہیں یا فوراً آفٹر سرجری, یہ ریکمینڈیڈ نہیں ہوتی. ایک لوگوں کا یہ بھی خیال ہے کہ کائروپریکٹک جو ایڈجسٹمنٹ ہے صرف اسپائن کے لیے ہے, تو یہ بتائیے گا ذرا. اسپائن کے لیے صرف نہیں ہے, بلکہ اسپائن کے ساتھ ساتھ ہم ایکسٹریمیٹیز کو بھی ٹارگیٹ کرتے ہیں, جس میں ہپ, نی, اینکل جوائنٹ ہے آپ کا, شولڈر, ایلبو, ریسٹ جوائنٹس ہیں, ایون فنگرس کے جوائنٹس ہیں. تو پراپر مطلب فل باڈی کے جوائنٹس ہیں نا, ان کو ہم ایک ایک بار اسیس کرتے ہیں اور پھر ان کی مینیپولیشن کرتے ہیں. لانگ ٹرم کائروپریکٹک ایڈجسٹمنٹ اگر آپ کرواتے رہتے ہیں تو اس کا کوئی لانگ ٹرم میں بینیفٹس بھی ہوتے ہیں؟ یہ اچھے بینیفٹس ہیں. مینلی یہ کہ آپ کا پوسچر اپرائٹ رہتا ہے. اس کے ساتھ ہم یہ بھی ایجوکیٹ کرتے ہیں پیشنٹ کو کہ آپ نے پوسچر کا خیال رکھنا ہے, وہ ایک الگ چیز ہے, مطلب وہ ساتھ آپ نے کرنا ہے. لیکن اس سے یہ کہ موبلٹی امپروو ہو جاتی ہے. جو کرونک ایک سمٹمز آ رہے ہوتے ہیں, کچھ لوگوں کو کرونک ہیڈ ایکس ہو رہے ہوتے ہیں یا موبلٹی ایشوز ہو رہے ہوتے ہیں, ان سے چلا نہیں جاتا. اسپیسیفکلی جس طرح شیٹک کا جو ہے بہت کامن ہے, لو بیک پین ہے, تو اس میں ان کے آپ 3-4 سیشن لیں کائروپریکٹک ایڈجسٹمنٹ ود ان 2-3 months, اور اس کے بعد جو ہے وہ تقریباً 90-95% ایون 100% وہ چیز کیور ہو جاتی ہے. بڑا ضروری ہے. صرف جو کائروپریکٹک ایڈجسٹمنٹ ہے یہ کائروپریکٹک تھراپسٹ ہی کر سکتے ہیں کہ فزیو تھراپسٹ بھی پرفارم کر سکتے ہیں؟ مینیپولیشن جو ہیں وہ تو فزیو تھراپسٹ بھی پرفارم کر سکتے ہیں, کیونکہ موسٹ ریلیٹڈ فیلڈ فزیو تھراپی ہے اس سے, کیونکہ مینول تھراپی میں یہ آپ کو کرنی پڑتی ہے موبلائزیشن اور مینیپولیشن. لیکن جو ان کی اسپیسیفک ٹیکنیکس ہیں, ہر ورٹیبرا کو کس طرح آپ نے پیلپیٹ کر کے ادھر فورس لگانی ہے, اس کے لیے آپ کو کچھ آورس کی ٹریننگ ریکوائرڈ ہوتی ہے. تو فزیکل تھراپسٹ بھی کر سکتے ہیں اور انہی کو اس میں سب اسپیشلائز کرنا چاہیے. ضروری سوال ہے, لوگوں کو اس کے بارے میں بڑا ڈر ہوتا ہے کہ کریکنگ ساؤنڈ جو ہوتی ہے یہ نقصان دہ تو نہیں ہے؟ ہاں جی, یہ لوگ پوچھتے ہیں کہ مطلب کہ کوئی ہڈی توڑ دی ہے, یہ کریک ساؤنڈ کہاں سے ہے. یہ بیسکلی جوائنٹس کے اندر مسل اسٹفنس کی وجہ سے یہ ایڈیشنز بن جاتی ہیں اور ببلز بن جاتے ہیں, تو وہ ان ببلز کی کو توڑنے کی یہ پاپنگ ساؤنڈ ہوتی ہے, ٹھیک ہے. تو اس سے کسی کو گھبرانا نہیں چاہیے, تو یہ ایک نیچرل پروسیس ہے. ہاں, اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جہاں پر پاپنگ ساؤنڈ آئی ہے وہاں پر ڈس فنکشن موجود تھا, تو اب ہم نے اس کو ری الائن کر لیا. اور اگر فار ایگزامپل آپ نے پورے پیشنٹ کی کائروپریکٹک ایڈجسٹمنٹ کی ہے اور اس طرح کوئی کریکس یا پاپنگ ساؤنڈ نہیں ہے, تو یہ ایک اچھی بات ہے, یعنی گڈ نیوز ہے کہ اس میں